बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। किस्सा नंबर 6। हलीमा सादिया की गोद में। इस ज़माने में अरब का दस्तूर था कि जब उनके यहाँ कोई बच्चा होता वो देहात से उन दाइयों के हवाले कर देते थे ताकि देहात में बच्चे का नौशनुमा बेहतर हो, खालिस अरबी ज़बान सीख सके। दाइयों का काफिला मक्का में दाखिल हुआ। उन्होंने उनके घरों की तलाश शुरू की जिनमें बच्चे पैदा हुए थे। इस तरह बहुत सी दाइयाँ जनाब अब्दुल मुत्तलिब घर भी आई। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा, लेकिन उन्हें मालूम हुआ कि ये बच्चा तो यतीम पैदा हुआ है, तो उस ख्याल से ये छोड़कर आगे बढ़ गई कि यतीम बच्चे के घर गिराने से उन्हें क्या मिलेगा। इस तरह दाइयाँ आती रहीं जाती रही। किसी ने आपको दूध पिलाना मंजूर ना किया, और करती भी कैसे। ये सादत तो हजरत हलीमा के हिस्से में आना थी। जब हलीमा मक्का में पहुंची तो उन्हें मालूम हुआ कि सब औरतों को कोई ना कोई बच्चा मिल गया है, और अब सिर्फ वो बगैर बच्चे के रुकी हैं और अब कोई बच्चा बाकी नहीं बचा। हाँ, एक यतीम बच्चा जरूर है जिसे दूसरी औरतें छोड़ गई हैं। हलीमा सादी ने अपने शौहर अब्दुल्ला बिन हारिस से कहा, खुदा की कसम, मुझे ये बात बहुत ही नागवार गुजरी है कि मैं बच्चे के बगैर जाऊं, दूसरी औरतों बच्चे लेकर जाएं। ये मुझे ताना देंगी कि इसलिए क्यों ना हम इसे यतीम बच्चे को ले ले। अब्दुल्ला बिन हारिस बोले, कोई हर्ज नहीं हो सकता। अल्लाह ताला इसी बच्चे के जरिए हमें खैर बरकत अता फरमाए। चुनांचे हजरत हलीमा सादी रज़ियल्लाहु अन्हा हजरत अब्दुल मुत्तलिब के घर गई। जनाब अब्दुल मुत्तलिब और हजरत आमना ने उन्हें खुशामदीद कहा। फिर आमना उन्हें बच्चे के पास ले आई। आप उस वक़्त एक वानी चादर में लिपटे हुए थे। वह चादर सफेद रंग की थी। आपके नीचे एक सब्ज रंग का रेशमी कपड़ा था। आप सीधा लेटे हुए थे। आपकी सांस की आवाज के साथ मस्की से खुशबू निकल कर फैल रही थी। हलीमा सादी रज़ियल्लाहु अन्हा आपका हुस्न जमाल देखकर हैरत ज़दा रह गई। आप उस वक़्त सोए हुए थे। उन्होंने जगाना मुनासिब ना समझा, लेकिन जो ही उन्होंने प्यार से अपना हाथ आपके सीने पर रखा, आप मुस्कुरा दी और आंखें खोलकर उनकी तरफ देखने लगे। हजरत हलीमा सादी रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती है कि मैंने देखा कि आपकी आंखों से एक नूर निकला जो आसमान तक पहुंच गया। मैंने आपको गोद में उठाकर आपके दोनों आंखों के दरमियान पर जगह प्यार किया। फिर मैंने आपके वालिदा और वालिद अब्दुल मुत्तलिब से इजाज़त चाही। बच्चे के लिए काफिले में आई। मैंने आपको दूध पिलाने के लिए गोद में लटाया तो आप दाईं तरफ से दूध पीने लगे। पहले मैंने बाईं तरफ से दूध पिलाना चाहा, लेकिन आपने उस तरफ से दूध ना पिया। दाईं तरफ से आप फौरन दूध पीने लगे। बाद में भी आपकी यही आदत रही। आप सिर्फ दाईं तरफ से यानी कि दाईं तरफ से दूध पीते थे और बाईं तरफ से मेरा बच्चा दूध पीता था। फिर काफिला रवाना हुआ। हलीमा सादी रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती है कि मैं अपने खच्चर पर सवार हुई, आपके साथ ले लिया। आप जब हमारे खच्चर चला तो इस कदर तेज चला कि उसने पूरे काफिले के सवारियों को पीछे छोड़ दिया। पहले वो मरीज था, यानी कि बीमार था, वो टूट नहीं सकता था, यानी कि वो काफिले के एंड पे यानी कि पहुंची थी। काफिला अंदर मक्का में पहुंच चुका था। यानी कि वो जो जानवर था ना, वो बीमार था। यानी कि जब हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस पर सवार हुए तो ऐसे तेज रफ्तार में चला। मेरे खवातीन साथ हैरानगी से मुखातिब हुई, ऐ हलीमा, ये आज क्या हो रहा है? तुम्हारा खच्चर इस कदर तेज कैसे चल रहा है? क्या ये वही खच्चर है जिस पर तुम आई थी और जिसके लिए एक कदम उठाना मुश्किल था? जवाब में उनसे कहा, बेशक यह वही खच्चर है। अल्लाह की कसम, इसका मामला अजीब है। फिर ये लोग बनु सईद की बस्ती में पहुंच गए। उन दोनों ये इलाका खुश्क और कहत ज़्यादा था। हलीमा सादी रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं कि उस शाम जब हमारी बकरियां चर कर वापस आई
ان کے تھن دودھ سے بھرے ہوئے تھے اور اس سے پہلے ایسا نہیں تھا۔ ان میں سے دودھ بہت ہی کم اور بہت ہی مشکل سے نکلتا تھا۔ ہم نے اس دن اپنی بکریوں کو دودھ دعا اور ہمارے سارے برتن بھر گئے اور ہم نے جان لیا کہ یہ ساری برکت اس بچے کی وجہ سے ہے۔ آس پاس کی عورتیں بھی یہ بات پھیل گئی۔ ان کی بکریاں بدستور بہت ہی کم دودھ دیتی رہی تھی۔ غرض ہمارے گھر میں ہے، ہر طرف سے ہر چیز میں برکت نظر آنے لگی ہے۔ دوسری طرف لوگ تعجب میں رہے۔ اس طرح 2 ماہ گزرنے کے 2 ماہ ہی آپ چلنے پھرنے لگے۔ آپ 8 ماہ کے ہوئے تو باتیں کرنے لگے اور آپ کی باتیں سمجھ میں آتی تھی۔ 9 ماہ کی عمر میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت ہی صاف گفتگو کرتے تھے۔ اس دوران آپ کی بہت سی برکت دیکھنے میں آئی۔ حلیمہ سعدیہ فرماتی ہیں کہ جب میں آپ کو اپنے گھر لے آئی تو بنو سعید کا کوئی گھرانہ ایسا نہ تھا جس سے مشق کی خوشبو نہ آتی ہو۔ اس طرح سب لوگ آپ سے محبت کرنے لگے۔ جب ہم نے آپ کا دودھ چھایا تو آپ کی زبان مبارک سے یہ الفاظ نکلا: اللہ اکبر کبیرہ والحمدللہ کثیرہ وسبحان اللہ بکرۃ واصیلہ، یعنی کہ اللہ تعالیٰ بہت ہی بڑا ہے، اللہ تعالیٰ کے لیے بے حد تعریف ہے اور اس کے لیے صحیح شام پاکی ہے، صبح شام پاکی ہے۔ پھر جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم 2 سال کے ہو گئے تو آپ کو لے کر آپ کی والدہ کے پاس آئی۔ اسے عمر کو پہنچنے کے بعد بچوں کو ماں باپ کے حوالے کر دیا جاتا ہے۔ ادھر ہم آپ کو برکت دیکھ چکے تھے اور ہماری آرزو تھی کہ ابھی آپ کو کچھ اور مدت ہمارے پاس رہے۔ چنانچہ ہم نے اس بارے میں آپ کی والدہ سے بات کی۔ ان سے یوں کہا کہ آپ ہمیں اجازت دیجیے گا ہم بچے کو 1 سال اور اپنے پاس رکھیں۔ میں ڈرتی ہوں کہ کہیں اس پر مکے کی بیماریوں اور اب وہی کا اثر نہ ہو۔ جب ہم نے ان سے بار بار کہا، حضرت آمنہ مان گئی اور ہم آپ کو پھر اپنے گھر لے آئی۔ جب آپ کو کچھ بڑے ہو گئے تو باہر نکل کر بچوں کو دیکھتے تھے، وہ آپ کی آنکھیں نظر آتی تھی، وہ آپ کو کھیلتے نظر آتے تھے، آپ ان کے نزدیک نہ جاتے۔ ایک روز نے مجھ سے پوچھا، امی جان کیا بات ہے، دن میں میرے بھائی بہن نظر نہیں آتے؟ آپ اپنے 2 شریک بھائی عبداللہ اور بہن آسیہ اور شمیہ کے بارے میں پوچھ رہے تھے۔ حلیمہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے آپ کو بتایا وہ صبح سویرے بکریاں چرانے جاتے ہیں اور شام کے بعد گھر آتے ہیں۔ یہ جان کر آپ نے فرمایا تب مجھے بھی ان کے ساتھ بھیج دیا کریں۔ اس کے بعد آپ اپنے بھائی اور بہنوں کے ساتھ جانے لگے۔ آپ خوش جاتے اور واپس آتے۔ ایسے میں ایک دن میرا بچہ خوف زدہ انداز میں دوڑتے ہوئے آیا اور گھبرا کر بولا، امی جان جلدی چلیں ورنہ بھائی محمد ختم ہو جائیں گے۔ یہ سن کر ہماری باتوں میرے ہوش اٹھ گئے۔ وہاں پہنچنے ہم نے آپ کو دیکھا کہ آپ کھڑے ہوئے تھے، ٹنگ اڑا ہوا تھا، چہرے پر سردی چھائی ہوئی تھی، اور یہ اس لیے نہیں تھا آپ کا سینہ چاک کیا جانے سے کوئی تکلیف ہوئی تھی، بلکہ ان فرشتوں کو دیکھ کر آپ کی حالت ہوئی تھی۔ حلیمہ سعدیہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہے کہ ہم نے آپ سے پوچھا کیا ہوا تھا؟ آپ نے بتایا میرے پاس 2 آدمی آئے تھے، وہ سفید کپڑے پہنے ہوئے تھے، وہ دونوں حضرت جبرائیل اور حضرت میکائیل علیہ السلام تھے۔ ان دونوں میں سے ایک نے کہا کیا یہ وہی ہے؟ دوسرے نے جواب دیا ہاں یہ وہی ہے۔ پھر وہ دونوں میرے قریب آئے، مجھے پکڑا اور لٹایا، اس کے بعد انہوں نے میرا پیٹ چاک کیا، اس میں سے کوئی چیز تلاش کرنے لگے۔ آخر انہیں وہ چیز مل گئی اور انہوں نے اسے باہر نکال کر پھینک دیا۔ میں نہیں جانتا وہ کیا چیز تھی۔ اس چیز کے بارے میں دوسری روایت میں یہ وضاحت ملتی ہے کہ
وہ سیاہ رنگ کا ایک دانہ سا تھا۔ یہ انسان کے جسم میں شیطان کا گھر ہوتا ہے اور شیطان انسان کے بدن میں یہیں سے اثر ڈالتا ہے۔ حلیمہ سعدی رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ پھر ہم آپ کو گھر لے آئے۔ اس وقت میرے شوہر عبداللہ بن عارف نے مجھ سے کہا، حلیمہ مجھے ڈر ہے کہیں اس بچے کو کوئی نقصان نہ پہنچ جائے، اس لیے اس کے گھر والوں کے پاس پہنچا دے۔ میں نے کہا ٹھیک ہے۔ پھر ہم آپ کو لے کر مکہ کی طرف روانہ ہوئی۔ جب میں مکہ کے بلائی علاقے میں پہنچی تو آپ اچانک غائب ہو گئے۔ میں ہوا سے باختہ ہو گئی۔ یہ ہے قسط نمبر 6۔ انشاءاللہ صبح آگے قسط نمبر 7 صبح کریں گے انشاءاللہ۔